अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद हुज़ैफ़ा और आप देख रहे हैं अल-अमीन मीडिया। कारोबार एक बच्चे की तरह होता है। जिस तरह हम बच्चे की परवरिश करते हैं, उसके नाज उठाते हैं और अच्छी से अच्छी चीज़, महंगी से महंगी चीज़, कीमती से कीमती चीज़ उसको दिलवाते हैं और उसकी कमियां, कोताहियां और गलतियां उसकी जो है वो हम बर्दाश्त करते हैं। एक कारोबार इसी तरह का होता है। अब बच्चा सबसे मुश्किल इस कायनात के अंदर जो है, इंसान का इस कायनात के अंदर आना है। बच्चा जो पैदा होता है वो सबसे ज़्यादा मुश्किल जो है वो मरहला है। फिर उसको बड़ा करते हैं, उसको पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, उसकी परवरिश करते हैं और 20, 25 और 30 साल की उम्र में जाकर वो हमें अच्छा फल देता है या बुरा फल देता है, उसके बाद जो जाकर उसका नतीजा आना होता है। लेकिन 20, 25, 30 साल जाकर हम उसको पालते हैं। ये हमारे माशरे का एक माहौल है। तो ये जो बच्चा होता है, इसकी हर कमी कोताही जो है वो हम बर्दाश्त करते हैं। तो वो फिर जो बच्चा होता है, जिस तरह हमने उसके साथ बर्ताव किया होता है, वो बच्चा यूं ही फिर हमारे साथ इस किस्म का बर्ताव करता है। उसकी मिसाल है कि एक जो है वो बाप था, वो बहुत ज़्यादा ज़ईफ़ हो गया, बहुत ज़्यादा कमज़ोर था और हर वक्त बीमार रहता। तो घर के अंदर बच्चे जो थे वो परेशान हो गए कि यार इसको भी पालना, और हर वक्त खांसते रहते हैं, गंदगी पिलाते हैं, बदबू आती है, संभालना मुश्किल हो रहा है। इनको उठाते हैं और उठाकर जंगल में छोड़ आते हैं। अब वो सारे के सारे चरपाई उठाकर जंगल की तरफ जाते हैं। जिस वक्त जंगल में छोड़कर वापस आने लगते हैं तो बाबा जी बड़े जो है वो कमज़ोर होते हैं, ज़ईफ़ होते हैं। वो बड़ी मुश्किल से उठते हैं, देखते हैं के बाद अपने बच्चों को बुलाते हैं, अभी बच्चों बात सुनो, मुझे थोड़ा सा आगे छोड़ कर आओ। वो कहते हैं कि उधर में, आगे में और इधर में क्या फ़र्क है? वहाँ भी दरिंदों ने आकर खाना है, यहाँ भी आकर खाना है, तो वहाँ और यहाँ में क्या फ़र्क है? तो कहते हैं कि मैं अपने बाप की जो चरपाई थी वो यहीं पर छोड़ कर गया था, मैंने अपने बाप को यहीं पर छोड़ा था। तो इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि जो तुम्हारी औलाद है वो तुम्हें थोड़ा सा आगे छोड़ कर आए, इसलिए तुम मुझे आगे छोड़ कर आओ। तो देखिए, हम अपने कारोबार को बच्चे की तरह पालें, उसकी कमी कोताही ये हम बर्दाश्त करें और अपने कारोबार को जंगल में ना छोड़ कर आ जाए कि वहाँ पर दरिंदे जाए उसको वो चीर फाड़ करते रहे। दरिंदों को ना कोसे, ये बदलते रहेंगे। हर कोई 4-5 साल के बाद एक ना एक अजीब सा आदमी आ जाएगा, वो हमें खाएगा, लूटेगा और आवाम का वो हलवा बनाकर उसको चीर फाड़ कर वो चला जाएगा। उसको कोसने के बजाय अपने आप को दुरुस्त करें, अपने आप को ऐसा बनाएं कि ये दरिंदे जो हैं ये हमारे मोहताज हो। देखिए, हमने तारीख़ पढ़ी है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो बाज़ार में अकेले चले जाया करते थे बग़ैर प्रोटोकॉल के। आप अलैहिस्सलाम बग़ैर प्रोटोकॉल के, बग़ैर सहाबा के, लाओ लश्कर के वो बाज़ार में चले जाया करते थे और जाकर पूछते थे। यही चीज़, ये मैं कोई बनावटी बात नहीं कर रहा हूँ, यही चीज़ कल परसों मैंने यूरोप की देखी है। वहाँ यूरोप के इलाके के ज़िम्मेदार ऐसी वो जो हैं वो इलाके में आए और वहाँ पर आग लगी हुई थी और उन्होंने जो है वो, किसी ने आग पर कंप्लेन की थी कि यहाँ से धुआं उठ रहा है, हमें नुकसान दे सकती है। वो ऐसी खुद अपनी बीवी के साथ गाड़ी पर आया, कोई उसके साथ पुलिस नहीं थी, कोई कुछ बंदा नहीं था, अकेला ही वो आया और उसने आकर वहाँ पर जो है वो उस आदमी से पूछा कि आपने आग क्यों लगाई है। बिल्कुल तमीज़ से उसने बात की, अदब के साथ उसके बात की। वो जो है वो जो वीडियो बनाने वाला था वो हमारा कोई पाकिस्तानी दोस्त था, उसने वो छुप कर बनाई हुई थी। तो अदब से उसने उससे आकर पूछा कि यार ये आपने काम तो आप कर रहे हैं वाकई, लेकिन ये आपने आग क्यों लगाई है? ये जो है पब्लिक इलाका था, तो यहाँ पर आसपास लोग रहते हैं। अब ये सहाबा का जो बात थी, सहाबा का वो तरीका और वो जो उनका उसूल था कि लाओ लश्कर के बगैर जाना है, वो इस काफिर ने अपनाया हुआ है, इस अंग्रेज़ ने अपनाया हुआ है। और जिसको हम लोग कहते हैं कि ये जो है ये दीन से दूर लोग हैं, उसने अपनाया हुआ है। हमारे यहाँ क्या मंजर है, ओ जिस वक्त साहिबान आते हैं तो जी गरीब बिल्कुल साइड पे हो जाए और बिल्कुल रोड साफ़ हो जाए,
ایک آدمی نہیں گزرنا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے لیے قابل احترام ہے, محترم ہے, ان کی عزت, ان کا مرتبہ اور ان کے جو ہے وہ عزت کا, ان کے جو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو سیٹ دی ہے, اس کا ہمارے نظر میں احترام ہے. لیکن حقیقت میں یہ کہاں سے ہے؟ یا تو ہمارے ٹیکس کے اوپر پل رہے ہیں, یا ہمارے قرض جو ہمارے اوپر پڑے گا اس کی وجہ سے پل رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ ہم نے صحیح طور پر اپنے آپ پر محنت نہیں کی ہے. ہم نے اپنے آپ کو اس طرح نہیں کھڑا کیا کہ جس طرح اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمیں حکم دیا تھا. ہم نے اپنے آپ کو ان چھوٹے چھوٹے بتوں کے سامنے جا کر جھکا دیا ہے, اور اپنے آپ کی پیشانیاں اور اپنے آپ کے سر جو ہیں ان کے سامنے جو ہے نچھاور کر دیے. پھر ہم بھیک دیتے ہیں, ہم جو ہے انہیں ہدیہ دیتے ہیں, لیکن اس کو وہ رشوت کر کے وصول کرتے ہیں, اور اس بھیک کو وہ لوٹ مار کر لیتے ہیں. اس کو وہ جو ہے وہ عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھتے ہیں. ہم کہتے ہیں میں نے حلال کمایا تھا, حلال کما کر میں نے ان کو دیا ہے, اور میری عزت والی روزی تھی. نہیں میرے دوستو, ہمیں اپنا ماحول چینج کرنا ہوگا اور اپنے آپ کو خود مختاری کے اوپر کھڑا کرنا ہوگا, بغیر کسی کی طرف لالچ اور امید لگائے ہوئے. یہی پاکستان تھا اور اسی کی پروڈکٹ پوری دنیا کے اندر چلتی تھی. آج اسی پاکستان کی جو ہے وہ چیزیں پوری نہیں ہو رہی ہیں, دوسرے ملکوں سے ہمیں خرید کر لے کر آنی پڑ رہی ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ ہمارے نظام کے اندر خود ہمارا صحیح طور پر نہ کھڑا ہونا ہے. جب ہم خود کھڑے ہو جائیں گے اور خود اپنے آپ کو دین اسلام کے مطابق, قرآن و سنت کے مطابق اگر ہم کھڑا کریں گے, اور یہ قرآن و سنت اور یہ دین اسلام کوئی کہانیاں یا فلسفے کا نام نہیں, حقیقت کا نام ہے. میں نے شروع میں مثال دی ہے کہ ان کے علاقے کا اگر ذمہ دار اور وہ رکھوالا اگر ان کے علاقے کے اندر آتا ہے, وہ اگر بیوی کے ساتھ 2 آدمی اگر آ سکتے ہیں تو ہمارے ہاں یہ کیا مسئلہ ہے, کیوں نہیں آ سکتے؟ وجہ کیا ہے کہ جس وقت غریب کا پیٹ نہیں پلا ہوا ہے, غریب کو جس وقت بھوک لگی ہوئی ہے, تو وہ اس وقت خونخوار ہے. وہ اس وقت وہ ہر وقت آپ کو جھپٹ سکتا ہے, آپ پر وہ لپٹ سکتا ہے, اور لپٹ کر آپ کو وہ نوچ سکتا ہے. لیکن اگر یہی غریب بھرا ہوا ہے, شکم اس کا سیر ہے, اس وقت اگر یہ آپ کی طرف آئے گا, قدر کی نگاہ سے دیکھے گا, آپ کی عزت کرے گا, اور آپ کے مال اور جان کا, آپ کے کاروبار کا اور آپ کی عزت کا یہ آدمی رکھوالا ہوگا, یہ پالنے والا ہوگا. اور اگر زکوٰۃ کو اور ٹیکس جو ہے وہ زکوٰۃ کو ٹیکس کا نام دیا جائے گا, صدقے کو دیندار لوگوں کا جو ہے وہ لوٹ مار سمجھی جائے گی کہ یار یہ کھینچ کر ہم سے لے جاتے ہیں, اگر یہ چیز سمجھی جائے گی, عزت سے نہیں دیا جائے گا, پھر ہمارا ماحول ہی نہیں ہوگا, پھر ہم پریشان ہوں گے, پھر ہماری نیکیوں کے اندر, نمازوں کے اندر اور اعمال کے اندر ہمارے دل نہیں ہوں گے. پھر صرف اور صرف عزت کے لیے ہم مسجد کے اندر جائیں گے, دل سے نہیں جائیں گے. اس وقت پھر ہم قرآن کی اور دین کی وہ تعلیم حاصل نہیں کریں گے. یار میں جس شعبے کے اندر کام کر رہا ہوں وہاں پر کس طرح کرنا ہے. وجہ کیا ہوگی؟ وجہ ایک ہی ہے کہ ہم دین سے خود دور ہوں گے, اور دین کے اوپر نہ چلنے کی وجہ سے اپنے آپ کو ان لوگوں کا محتاج کر دیں گے جو خود کسی کے محتاج ہیں. اس لیے محتاجوں سے بچنے کے بجائے سب سے پہلے دیکھیں نا, اگر پورے ہفتے کے اندر 7 دن ہیں, 7 دنوں کے اندر اگر ایک دن ہم اپنے گھر کے بچوں کے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے فارغ کر سکتے ہیں, اسی طرح ایک دن اپنے کاروبار کے لیے فارغ کریں. اپنے کاروبار کو 1 گھنٹہ دے دیں, ایک پورا دن دے دیں, کم از کم کچھ وقت دیں, اور بچے کی طرح اس کو 30 سال اور 25 سال اور 20 سال اس کو پالیں. 20, 25, 30 سال کے بعد وہ کاروبار جو ہے وہ نوجوان ہو چکا ہوگا. اس وقت شاید ہماری صحت ہمارا ساتھ نہ دے, وہ کاروبار ہمیں اس وقت پالے گا اور وہ ہمارا ساتھ دے گا. اس سے پہلے کہ ہماری عمر جو ہے وہ ختم ہونے کی طرف جائے, ہم بڑھاپے کی طرف جائیں, محتاجی کی طرف جائیں, اور جو ہے وہ کسی کی طرف ہماری نظر پڑے, اپنے آپ کو کھڑا کر لیں تاکہ خود مختار ہو. پھر اگر کوئی دین کے بارے میں بات کرے, ہم کہہ سکیں کہ یار یہ دین کی بات ہے, اس کے اوپر میں عمل کرنا چاہتا ہوں اور میں کر دکھاؤں گا, مجھے بھی اس کے اندر روکنے والی کوئی چیز نہیں ہے. سب سے پہلے اپنے آپ کو کھڑا کریں, اور اپنے آپ کو, کاروبار کو, ملک کو اور اپنے اسلام کو دور جنگل کے اندر نہ چھوڑ کر آئیں.
اپنے پاس رکھے، اس کی قدر کرے اور اس کی شفقت لے اور اس کے ساتھ پیار کرے، اس کے اوپر انویسٹ کرے، اس سے محبت کرے، اس کے نقصان کو برداشت کرے، اس کی تربیت کرے، اور اس کی تربیت کرنے کے لیے پہلے سیکھے ان سے کہ جو اس کی تربیت کر کر اس دنیا کے اندر کامیاب ہو چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات مجھے بھی خاص طور پر اور آپ حضرات کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔